أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم ناظرین اکرام و سامعین محترم مومنین و مومنات آپ کی خدمت میں پروگرام انوار قرآن و حدیث لے کر حاضر ہوں اور ہمیشہ کی طرح کوشش یہی ہے کہ قرآن سے اور حدیث سے اپنے دلوں کو روشن و منور کیا جائے اور صراط مستقیم کی جو صحیح شکل ہے اور صورت ہے اس کو حاصل کیا جائے اور اسی پر قائم و دائم رہنے کی اللہ سبحانہ وتعالی سے توفیق مانگ کر ہدایت اور رہنمائی حاصل کی جائے۔ آج میں جو سورہ آپ کی خدمت میں عرض کرنے لگا ہوں وہ ہے سورہ الحجرات۔ حجرات کمرے کو، روم کو، جو ہماری اپنی زبانوں میں استعمال ہوتا ہے کہا جاتا ہے، گھر کے اندر جتنی بھی کمرے ہوتے ہیں جو ان کو روم یا کمرے کہا جاتا ہے یا حجرہ کہا جاتا ہے، اور خاص طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ازواج مطہرات اور ازواج کے لیے جو کمرے بنائے گئے تھے ہر ایک کے لیے علیحدہ علیحدہ وہ ایک ہی گھر کے اندر، تو وہ حجرات مراد ہیں اور ان کا ذکر ہے، اس لیے اس سورہ کا نام سورہ الحجرات رکھا گیا ہے۔ یہ سورہ مکے میں نہیں بلکہ مدینے میں نازل ہوا، مدنی ہے اور یہ سورہ 26ویں پارے کے اندر، 27ویں پارے کے بعد پیچھے ہم اب 26ویں پارے میں آ گئے ہیں، اور 26ویں پارے میں سورہ نمبر 49 الحجرات آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ اس سورہ کی تلاوت اور اس کا ثواب چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت بیان کی گئی ہے، تو اس عظمت کو اور اس شان و شوکت کو بیان کرنے کی وجہ سے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ہے، جو شخص ہر رات اور ہر دن میں اس سورہ کی تلاوت کرے گا تو وہ شخص، اس کی 18 آیات ہیں، کوئی بڑا سورہ نہیں ہے، جو شخص بھی دن اور رات کو ایک مرتبہ اس سورہ کی تلاوت کرے گا کان من زوار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو وہ نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زائرین میں سے ہوگا، کہ جو جن لوگوں نے ان کی زیارت کی ہے وہ ان لوگوں میں اس کا شمار ہوگا۔
آیات کے معنی کی طرف جب آپ جائیں گے اور دیکھیں گے تو آپ کو اس کا احساس ہوگا کہ واقعی نبی اکرم کی شان اور عظمت کو بیان کرنے والی آیتوں کو اگر پڑھا جائے اور ان آیتوں کے مطابق اگر عمل کیا جائے تو یقیناً یہ زائرین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں شمار کرانے والا سورہ ہو سکتا ہے۔ دوسرا جو اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی ہے اور آپ نے ارشاد فرمایا من کتبہا وعلقہا علیہ فی قتال او خصومت، کسی جھگڑے اور کوئی لڑائی ہو رہی ہو، کوئی جھگڑا ہو رہا ہو، اس موقع پر اگر کوئی اس سورے کو لکھ کر اپنے گلے میں یا بازو میں باندھ لے اور لٹکائے تو نصرہ اللہ تعالیٰ، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کی مدد فرمائیں گے، وفتح له باب کل خیر، اور اس کے لیے ہر نیکی کا دروازہ سبحانہ وتعالیٰ کھول دیں گے۔ اس کے علاوہ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ الحجرات کی پڑھنے کا ثواب اور اس کے پڑھنے کے اثرات جو بیان فرمائے ہیں، اس میں آپ نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو آدمی اس کو لکھے اور اس کو اپنے گلے میں یا بازو میں لٹکا کے اس کو باندھ دے تو امن من شیطان ہی، تو اپنے شیطان سے وہ امان میں چلا جائے گا، اس کو امان مل جائے گا شیطان سے، اور جس چیز سے وہ خوف کھاتا ہے وہ خوف بھی اس کے اندر رہے گا۔ اور اگر کوئی عورت جس کے ہاں ولادت ہوئی ہو وہ اس سورت کو، اس سورے کو لکھ کر اور دھو کر پیے گی تو اس کا دودھ جو ہے وہ بہت زیادہ ہو جائے گا اور بچہ جو ہے وہ امن و امان میں حفظ اور صحت کے ساتھ رہے گا۔ بہر طور یہ سورہ بہت سے ثواب کا اور بہت سے اثرات کا حامل ہے اور وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمتوں کی بنیاد پر کہ جو اس سورہ کے اندر بیان ہوئے ہیں۔ یہ سورہ یقیناً ایک ہمارے لیے یعنی مومنین کو پانچ مرتبہ خطاب کیا گیا ہے اور مومنین کو پانچوں مرتبہ ایک بہت ہی بڑے اور بہت ہی عظیم اخلاقی درس جو ہیں اس کے اندر، اس آیت کے اندر دیے گئے ہیں۔ یہ اگر اخلاق و کردار کی تربیت کرنے والی سورہ اگر اس کو کہا جائے تو وہ بے جا نہیں ہوگا۔ یہ ہمارے جو عام اخلاق ہیں ان اخلاق کو بھی تربیت دیتی ہے اور جو خاص معاشرے کے اندر ہمارے اخلاق ہونے چاہیے اس کی بھی تربیت دیتا ہے۔ اس سورے کے تمام آیات کے اندر خصوصی پیغامات اور خصوصی میسیجز ہیں جن سے ہم بہت سی چیزیں اور بہت سے معنی لے کر حاصل کر کے اپنے دلوں کو روشن و منور کر سکتے ہیں، اور احادیث بھی ان کے مطابق، واقعات اس کے مطابق اگر ہم اپنی نظر اور دوربین نظر کے اندر لے آئیں تو ہماری آنکھوں کے سامنے جو پردے ہیں اور ہمارے دلوں کے اوپر جو کسی قسم کی کثافت ہے تو وہ یقیناً ان آیات کے ذریعے سے دور ہو جائے گی۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے جب مکی آیات سوروں کو ہم پڑھتے ہیں تو اس میں کفار کے ساتھ بات کی ہے، کفار کو عذاب دینے کی بات کی ہے، مشرکین کو سزائیں دینے کی بات کی ہے، اور مومنین کے لیے جو جنت بنائی ہے اس جنت کو بیان فرمایا ہے۔
وہ ترغیب دینے کے لیے ایک طرف ڈرایا گیا ہے، دھمکایا گیا ہے، وعد و وعید ہے، اور ایک طرف جو ہے وہ بشارتیں ہیں جنت کی مومنین کو، متقین کو، جو مختلف طریقے سے بیان کی گئی ہیں اور جس کو ہم کچھ پڑھ چکے ہیں اور پہلے سے پڑھ رہے ہیں، اور جن سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جن کفار اور جن غیر مسلم لوگوں کے ساتھ ہمارے رویے کو اور ہمارے برتاؤ کو بھی بیان فرمایا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں اس ہدایت اور اس رہنمائی کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سورہ کی آیات میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم۔ یا ایہا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تقدموا بین یدی اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے کبھی سبقت نہ کرنا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے کبھی آگے نہ بڑھ جانا۔ ایمان والوں کو خطاب ہے، کافروں اور مشرکوں کو خطاب نہیں ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ساتھ و رسول ہی، اس کے رسول سے بھی کبھی سبقت نہ کرنا۔ یاد رکھو، کہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے سبقت نہ کرنے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی آگے نہ بڑھنے کا جو اثر ہے وہ تقویٰ ہے، کہ یہ تقوی کی بات ہے کہ کبھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آگے نہ بڑھنا۔ اب ظاہر ہے کہ بہت سے مفسرین نے اس کے اندر یہ بات کی ہے کہ نبی اکرم کو کبھی اپنے پیچھے نہ چھوڑنا، ان سے آگے نہ چلنا، حالانکہ اگر دیکھا جائے تو آیت کے اندر سبحانہ و تعالیٰ نے اس سبقت کو اور اس آگے بڑھنے کو اپنے ساتھ شریک گردانا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آگے تو کوئی بھی نہیں چل سکتا ہے، تو ظاہر ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ فزیکلی اور جسمانی طور پر آگے چلنے کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ وہ یقیناً اپنی جگہ پر درست ہے کہ ان سے آگے چلنا درست نہیں ہے کسی صورت میں بھی، لیکن یہاں یہ بات نہیں ہو رہی ہے۔ یہاں پر یہ بات ہو رہی ہے کہ اللہ کے سامنے بھی کبھی نہیں چلنا اور نبی اکرم کے سامنے بھی، نبی اکرم سے آگے بھی کبھی نہیں جانا۔ اس لیے کہ یہاں پر کوئی جسمانی سبقت یا جسمانی تقدم جو ہے وہ مراد نہیں ہے، بلکہ وہ جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حکمرانی ہے، جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمرانی ہے۔ اس لیے کہ اللہ نے
اپنی حکمرانی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے پہنچایا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت ہے۔ بہت سی جگہوں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ اور اللہ کے رسول کی اطاعت کرو۔ اس اطاعت کو یہاں پر سبحانہ وتعالیٰ نے دوسرے لفظوں کے اندر ارشاد فرمایا ہے۔ اور وہ اطاعت اس طریقے سے، وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حکمرانی یقیناً ہے، ان الحکم الا للہ، حکم صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے۔ اور رسول اکرم کے ذریعے سے ارشاد فرمایا، رسول اکرم کے بارے میں ارشاد فرمایا، وما ارسلنا من رسول الا لیطاع، ہر رسول کو اطاعت کے لیے ہی بھیجا جاتا ہے کہ اس کی اطاعت کی جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کے لیے بہت سی جگہوں پر، بہت سے موقعوں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے۔ یہاں اطاعت کے ساتھ سبقت کی بات ہے، بہت سے مواقع بیان ہوئے ہیں اور بہت سی چیزیں بیان ہوئی ہیں کہ جن میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سبقت کی بات بیان کی گئی ہے۔ ایک مفسر نے اہل سنت کے اس کی تفسیر میں بخاری کے اندر لکھے گئے واقعے کو نقل کیا ہے اور کہا ہے کہ بنی تمیم کا وفد آیا، یہ آخری سال کی بات ہے جو وفود کے، جس وقت کے ہجرت کے نویں سال، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مختلف اطراف سے قبائل کے وفد آ رہے تھے اسلام قبول کرنے کے لیے۔ اور بنی تمیم کا ایک وفد آیا تو نبی اکرم کے پاس اس موقع پر حضرت ابو بکر نے یہ کہا کہ ان پر قعقاع بن معبد کو امیر مقرر کر دیا جائے۔ نبی اکرم نے کوئی بات نہیں کی اور حضرت عمر نے کہا کہ ان پر اقرا بن حابس کو امیر بنا دیا جائے۔ اس پر اختلاف ہوا، چیخ و پکار ہوئی، آوازیں بلند ہوئیں، اور جب آوازیں بلند ہوئیں اور چیخ و پکار ہوئی، ایک تو یہ سبقت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زبان اقدس سے ابھی کچھ نہیں کہا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ابھی کچھ نہیں ارشاد فرمایا نبی اکرم کے توسط سے، اور یہاں پر یہ صحابہ کے اندر اللہ اور اللہ کے رسول کے آداب میں یہ بات شامل نہیں تھی شاید کہ وہ پہلے ہی بول پڑیں۔ یہ نفسیاتی طور پر آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کس وجہ سے یہ ایسی چیزیں کی جاتی ہیں اور ایسی باتیں کہی جاتی ہیں، لیکن یہ سبقت کی گئی، نبی سے بھی آگے سبقت کی گئی اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے بھی سبقت کی گئی۔ جب یہ ہوا اور شور و غوغا بھی ہوا، آوازیں بھی بلند ہوئیں، تو سورہ حجرات کی یہ آیتیں نازل ہوئیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہی جو میں نے آیت پڑھی ہے اور اس کے بعد کی آیت، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، آیت آگے چل رہی ہے،
کہ اے ایمان والو، دوسری طرف دوسری دفعہ خطاب ہوا کہ اے ایمان والو، اپنی آوازوں کو فوق صوت النبی، نبی کی آواز پر بلند مت کیا کرو، یہ وہ چیخ و پکار کے لیے ہے، وہ اس سبقت کے لیے ہے کہ جو نبی سے سبقت کی گئی، ولا تجہروا له بالقول، اور اس کے ساتھ اس طریقے سے بلند آواز سے بات مت کیا کرو، کا جہر بعضکم لبعض، جس طریقے سے کہ تم بلند آواز سے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات کرتے ہو، اور اس کا اثر یہ ہوگا اگر تم سبقت کرو گے، اگر تم نبی سے پہلے بیان کرنے کی اپنی جو ہے وہ چالاکی یا چستی دکھاؤ گے، تو اس میں ہوگا یہ کہ تمہاری جتنے بھی انتہ بت اعمالکم، یاد رکھو تمہارے سارے اعمال جو ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، کوئی عمل تمہارا باقی نہیں رہے گا، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں اس کا احساس بھی نہیں ہوگا، تمہیں اس کا شعور بھی نہیں ہوگا کہ تمہارے اعمال سارے کے سارے جو ہیں وہ ہبت ہو چکے ہیں، ختم ہو چکے ہیں اس سبقت کی بنیاد پر اور اس چیخ و پکار کی بنیاد پر. دوسرے واقعات بھی ہیں اس سبقت کے بارے میں. ایک دوسرے مفسر نے مثال کے طور پر واقعات بیان کیے. قرطبی یا قرطبی نے کہ جب فتح مکہ کے وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جا رہے تھے، مدینے سے نکلے تو ماہ مبارک کے ایام تھے، راستے میں ایک جگہ وقت ہو گیا افطار کا، نبی اکرم نے پانی منگوایا اور پانی کے ساتھ افطار کیا، اور جب آپ نے افطار کیا تو ظاہر ہے کہ افطار کا وقت ہو گیا، لوگوں نے افطار، بعض لوگوں نے، نام نہیں آئے ہیں، بعض لوگوں نے افطار نہیں کیا، یہ بھی سبقت ہے رسول اکرم سے. رسول اکرم یہ بات بتا رہے ہیں کہ روزے کی افطار کا وقت ہو چکا ہے پانی پی کر، لیکن جو ابھی تک روزہ افطار نہیں کر رہے ان کو یقین نہیں ہو رہا، نبی اکرم پر اعتماد نہیں ہے، ان کو اپنے اوپر یقین ہے، اور وہ اس طریقے سے اللہ اور اللہ کے رسول سے سبقت کرتے ہیں. حج کے موقع پر وہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگ قربانیاں اپنے ساتھ لائے ہیں، یہ بھی قرطبی نے بیان فرمایا ہے کہ وہ احرام نہ کھولیں عمرے کے بعد، اور حج جو ہے وہ اسی احرام کے ساتھ کریں، اور جو لوگ قربانی نہیں لائے وہ لوگ عمرہ کر کے احرام اپنا کھول دیں اور پھر اس کے بعد حج کے لیے چلیں. بعض لوگوں نے اس کی تعمیل نہیں کی. یہ سبقتیں مثال کے طور پر تاریخ کے اندر مفسرین نے بیان فرمائی ہیں، لیکن اگر ان سبقتوں میں سے یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا فرمان، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کتنا واضح اور کس طریقے سے اور کتنا کھل کر بیان فرمائیں کہ لا تقدموا بین یدی اللہ، وہ اطاعت کی بات سن کر ان کی اطاعت فرمائیں، لیکن یہ ہے کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ اس وقت نماز کا وقت ہو چکا ہے تو نماز پڑھو، جو وہ وقت بتائیں وہی وقت معین ہے، جو افطار کا وقت وہ بتائیں وہی معین ہے، جو عبادت وہ بتائیں وہی معین ہے،
جس طریقے سے عبادت ادا کرنے کا طریقہ وہ بتائیں وہی معین ہے، اور ان حدود سے آگے نہ بڑھنا۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے وہ جو حدود و قیود بنائے ہیں، ان حدود و قیود سے تجاوز کرنے کا نام جو ہے وہ سبقت ہے، اور اگر ان میں سے کوئی سبقت کرے گا تو اس کے اعمال جو ہیں وہ حبط ہو جائیں گے اور گرا سب ختم کر دیے جائیں گے۔ جتنی بھی نیکیاں اس نے کی ہوں گی وہ اس کے سامنے مقابلے میں جتنا جتنا وہ سبقت کرتا چلا جائے گا، کبھی وہ سنت نماز کو جماعت کے ساتھ ادا کرنے کے لیے پابند کرنے کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں شاید وقفے کا ٹائم ہو رہا ہے تو تھوڑی دیر کے لیے وقفے پر جا رہا ہوں، اور واپس آ کر آپ کی خدمت میں مزید عرض کرنے کی سعادت حاصل کروں گا۔